व्यूअर्स, वो वक्त आ गया है जिससे इंडिया सबसे ज्यादा डरता था। सऊदी अरब और एटमी ताकत पाकिस्तान ने ऐसा दिफाई मुआहिदा कर लिया जिसने दिल्ली के इक्तिदार के ऐवानों में जल्जला बर्पा कर दिया है। अब सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि सऊदी अरब भी साथ खड़ा है और ये मुआहिदा साफ पैगाम दे रहा है कि अगर एक हमला होगा तो दोनों जवाब देंगे। मोदी सरकार बरसों से सऊदी अरब को अपनी तरफ झुकाने की कोशिश करती रही, अरबों डॉलर के मुआहिदे किए, सिफाती ड्रामे रचाए, लेकिन नतीजा आज सऊदी वली अहद ने मोदी को ऐसा सरप्राइज दिया कि भारत के दिफाई माहिरीन खुलेआम कह रहे हैं कि ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा धचका है। अब सवाल यह है कि जब पाकिस्तान अपनी एटमी सलाहियत और सऊदी अरब अपनी बेपनाह दौलत और अमरीकी टेक्नोलॉजी एक प्लेटफॉर्म पर रख देंगे तो इंडिया कहां खड़ा होगा। ये मुआहिदा सिर्फ दो ममालिक का नहीं, ये पूरे खित्ते के स्ट्रेटजिक तवाज़ुन को बदलने वाला है। और यही वजह है कि आज दिल्ली से लेकर तल अबीब तक बेचैनी और खौफ की लहर दौड़ गई है। इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स और माहिरीन की राय आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। तो व्यूअर्स, सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहिदे को इंडिया के लिए बड़ा धचका क्यों करा दिया जा रहा है? इंडिया के लिए परेशानी की बात क्या है, यह आपको बताते हैं। सऊदी अरब और जौहरी हथियारों से लैस मुल्क पाकिस्तान के दरमियान होने वाले एक बाहमी सिक्योरिटी मुआहिदे पर न सिर्फ इंडियन हुकूमत ने अपना रद्दअमल दिया बल्कि मुल्क के दिफाई माहिरीन भी इस मुआहिदे पर बात करते और इस पर अपने खदशात का इजहार करते नजर आ रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ये सिक्योरिटी मुआहिदा इजराइल की जानिब से कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर हमले के बाद तय पाया और पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि अगर दीगर अरब ममालिक भी ऐसा कोई इशारा देते हैं तो जैसा बाहमी मुआहिदा सऊदी अरब के साथ हुआ, पाकिस्तान बाकी ममालिक को भी इसमें शामिल करने पर गौर कर सकता है। और इस मुआहिदे को न सिर्फ दोनों ममालिक के लिए अहम करार दिया जा रहा है बल्कि माहिरीन के मुताबिक मुस्तकबिल में इसके मगरबी एशिया और जनूबी एशिया पर भी असरात मरतब हो सकते हैं। सऊदी अरब से होने वाले मुआहिदे के बाद जारी बयान में कहा गया है कि दोनों ममालिक किसी भी जारियत के खिलाफ मिलकर काम करेंगे और अगर किसी भी मुल्क के खिलाफ जारियत को दोनों ममालिक के खिलाफ जारियत तस्वर किया जाएगा। अगरचे इस मुआहिदे की ज़्यादा तफसीलात अभी सामने नहीं आई हैं, ताहम पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि इस मुआहिदे की कोई ज़ैली या फिर खुफिया शराइत नहीं है। उस पाक सऊदी दिफाई मुआहिदा इंडिया के लिए किस परेशानी की निशानदही करता है? इस मुआहिदे के बाद इंडिया में पूछा जाने वाला सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर इंडिया मुस्तकबिल में पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन सिंदूर जैसा कोई भी इकदाम करता है तो क्या सऊदी अरब पाकिस्तान का साथ देगा? यही सवाल जब हमने सऊदी अरब में इंडिया के साबिक सफीर तिलमिज़ अहमद से पूछा तो उन्होंने कहा कि अगर हमसे तवील मुद्दत में देखें तो ये इंडिया के लिए किसी भी तरह से अच्छा नहीं। पाकिस्तान मगरबी एशिया में बहुत ज़्यादा मुतल्लिका होता जा रहा है जबकि दूसरी जानब इंडिया फ़िलहाल कहीं नज़र नहीं आता। खलीजी ममालिक अपनी सलामती के लिए पाकिस्तान, तुर्किया और चीन की तरफ देख रहे हैं और ये तीनों ममालिक अब खित्ते में बहुत अहम हो चुके हैं। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भी ये तीनों ममालिक इंडिया के खिलाफ सफ आरा नजर आए। इसलिए अगर मुस्तकबिल की बात की जाए तो यकीनी तौर पर यह इंडिया के लिए एक धचका हो सकता है। जबकि जनूबी एशियाई सियासत के तज्जियाकार माइकल गूगलमैन ने अपने एक तबसरे में कहा कि पाकिस्तान ने न सिर्फ एक नए बाहमी सिक्योरिटी मुआहिदे पर दस्तखत किए बल्कि एक ऐसे मुल्क सऊदी अरब के साथ किए गए हैं जो इंडिया का बड़ा शिराकतदार भी है और इस मुआहिदे ने पाकिस्तान को एक अच्छी पोजीशन में ला खड़ा किया है। इंडिया की वजारत खारजा ने इस मुआहिदे पर रद्दअमल जाहिर किया है। इंडियन वजारत खारजा के जारी करदा एक बयान में कहा गया कि हम इंडिया की कौमी सलामती के साथ साथ इलाकाई और आलमी अमन के लिए इस मुआहिदे के पहलुओं का मुताला करेंगे। हुकूमत इंडिया के कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म है। माहिरीन के मुताबिक इस इंडियन रद्दअमल का वाज़ेह मतलब यह है कि इंडिया भी इस मुआहिदे के अपने मुल्क की कौमी सलामती पर पड़ने वाले मुमकिन असरात की बात कर रहा है। जबकि साबिक इंडियन सेक्रेटरी खारजा कमल सिबल इस सूरत हाल को बहुत संगीन समझते हैं। कमल के मुताबिक इस मुआहिदे का मतलब है कि अब सऊदी अरब के फंड्स पाकिस्तान की फौज को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल किया जाएंगे और बज़ाहिर पाकिस्तान खुलेआम अरब ममालिक को इजराइल के खिलाफ जौहरी सिक्योरिटी फराहम करने की बात कर रहा है। व्यूअर्स, अल जज़ीरा टीवी को दिए गए इंटरव्यू में पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ से पूछा गया क्या इस मुआहिदे के तहत सऊदी अरब को पाकिस्तान के जौहरी हथियार तक रसाई होगी। इस पर ख्वाजा आसिफ का कहना था यह मुआहिदा दिफा के लिए जिसका मकसद हरगिज़ जारहाना नहीं है। पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतें इस मुआहिदे के तहत सऊदी अरब के लिए भी किसी भी मुमकिन सूरत हाल में मददगार होंगी।
لیکن میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آخری بار جوہری ہتھیار کا استعمال ہیروشیما پر ہوا تھا، اور خوش قسمتی سے اب دنیا نیوکلیئر جنگوں سے محفوظ ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان شراکت داری کوئی نئی بات نہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ شراکت داری میں اس معاہدے کے تحت ہونے والا ممکنہ اضافہ انڈیا کے لیے مزید پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ امریکہ کی ڈیلاویئر یونیورسٹی میں انٹرنیشنل افیئرز کے پروفیسر مقتدر خان کا کہنا ہے کہ یہ واضح ہے، اگر انڈیا پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو سعودی عرب اپنی فوج نہیں بھیج سکتا، لیکن اس کے پاس پیسہ ہے۔ سعودی عرب پاکستان کی فوج کو مضبوط کرنے کے لیے مالی مدد فراہم کر سکتا ہے۔ سعودی عرب کے پاس امریکی ٹیکنالوجی ہے اور وہ پاکستان کو بھی فراہم کر سکتا ہے۔ یقیناً یہ انڈیا کے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا۔ مقتدر خان کہتے ہیں کہ سوال یہ پیدا ہو سکتا ہے کہ سعودی عرب نے یہ معاہدہ آخر کیوں کیا، لیکن اس کے لیے قطعی جواب موجود ہے۔ پہلا، خلیج ممالک اب امریکہ پر بھروسہ نہیں کرتے۔ دوسرا، پاکستان نے آپریشن سندور کے دوران انڈیا کے حملے کا پوری عزم کے ساتھ مقابلہ کیا، اور جس کے نتیجے میں پاکستان ایک ہم ملک کے طور پر ابھرا جس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے۔ جس طرح پاکستانی فوج نے انڈین فوج کو پسپا کیا، جس طرح پاکستانی فضائیہ نے انڈین فضائیہ کو پسپا کیا، انڈین رافیل طیارے گرائے جن رافیل پر بھارتی حکومت کو، مودی سرکار کو بہت گھمنڈ تھا، پتوں کی طرح گرتے چلے گئے، تو پاکستانی فوج نے پوری دنیا کو دکھایا کہ پاکستانی فوج بہت آگے جا چکی ہے اس معاملے میں۔ پاکستان جو پہلے اپنی پوزیشن کھو رہا تھا، اب وہ ایشیا میں دوبارہ اہمیت حاصل کر رہا ہے، جبکہ دوسری طرف انڈیا کا معاملہ الٹا نظر آتا ہے۔ جبکہ اسٹریٹجک امور کے ماہر برہما چیلانی کی رائے ہے کہ وزیر اعظم مودی جو گزشتہ کئی برسوں سے سعودی عرب کو اپنی جانب راغب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہ نکل پا رہا۔ مودی نے سعودی عرب کو خوش کرنے میں برسوں گزارے ہیں۔ مودی نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کو ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ تک پہنچانے کی کوشش کی اور سعودی عرب کے دورے کیے، مگر اب نریندر مودی کی ساری کوششوں پر پانی پھر چکا ہے۔ اب سعودی عرب اور پاکستان کسی بھی حملے کو دونوں پر حملے سے تعبیر کریں گے۔ امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر حسین حقانی نے ایکس پر لکھا کہ یہ بالکل ممکن ہے کہ پاکستان اب سعودی عرب کی رقم کو امریکی ہتھیار خریدنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے، جس کی اسے ضرورت پہ ہے۔ مشاہد حسین سید بھی کہہ چکے کہ یہ معاہدہ بہت اہمیت کا حامل ہے اور بھارت کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہے، اور بھارت میں ایک پریشانی کی لہر ہے، کیونکہ سعودی عرب پاکستان پہلے بھی دوست ممالک ہیں، برادر ممالک ہیں، مسلم ممالک ہیں، لیکن جس طرح کا یہ معاہدہ ہے اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پر حملہ یا پھر سعودی عرب پر حملہ، دونوں ممالک پر حملہ سمجھا جائے گا، بھارت کے لیے بہت بڑا یہ سیٹ بیک ہے، کیونکہ اب بھارت پاکستان پر سوچنے سے پہلے 100 بار سوچے گا کہ یہ حملہ صرف پاکستان پر نہیں بلکہ سعودی عرب پر بھی ہوگا، جس کے ساتھ وہ برسوں سے تعلقات بہتر کرنا چاہ رہا ہے۔ پاک سعودی دفاعی معاہدہ اور خطے کی سیاست پر اثرات کی بات کی جائے تو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والے اسٹریٹجک دفاعی معاہدے کو ماہرین نہ صرف ایک تاریخی پیش رفت قرار دے رہے ہیں، بلکہ اسے موجودہ حالات میں فلسطین کی حمایت کے تناظر میں بھی اہم سمجھا جا رہا ہے۔ دونوں ممالک نے زور دیا کہ اسرائیلی جارحیت کے خلاف مسلم دنیا کے اتحاد کی ضرورت ہے، اور یہ معاہدہ اسی جذبے کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات ہمیشہ گہرے اور قریبی رہے ہیں۔ پاکستان نے سعودی عرب کی سلامتی کو اپنی ترجیحات میں شامل رکھا، خصوصاً حرمین شریفین کے تحفظ کے معاملے پر دونوں ممالک کے درمیان غیر رسمی معاہدے عرصہ دراز سے موجود ہیں۔ سعودی عرب نے بھی ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، اور خاص طور پر جب پاکستان عالمی پابندیوں اور معاشی دباؤ کا شکار تھا۔ یہ معاہدہ ایسے وقت میں ہوا جب امریکہ مشرق وسطیٰ میں اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کر رہا ہے۔ ناظرین، پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی تعاون واشنگٹن کے لیے ایک واضح پیغام ہے کہ مسلم ممالک اپنی سلامتی اور دفاع کے لیے مزید باہمی انحصار بڑھا رہے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس معاہدے سے خطے میں طاقت کا توازن تبدیل ہو سکتا ہے۔ ایران کے نزدیک یہ معاہدہ خطے میں اس کے اثر رسوخ کے لیے ایک چیلنج ہو سکتا ہے، جبکہ افغانستان کے حالات اور وسط ایشیائی خطے کی صورتحال بھی اس پیش رفت سے جڑی ہوئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایران اس معاہدے کو اپنے خلاف صف بندی سمجھ سکتا ہے۔ پاک سعودی دفاعی معاہدہ بھارت کے لیے بھی نئی سفارتی اور اسٹریٹجک مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ نئی دہلی پہلے ہی خلیجی ریاستوں کے ساتھ قریبی تعلقات قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اسلام آباد اور ریاض کا اتحاد اس توازن کو متاثر کر سکتا ہے۔ ماہرین نے امکان ظاہر کیا کہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ ایٹمی پروگرام کے حوالے سے بھی تعاون چاہ سکتا ہے۔ اگرچہ یہ معاملہ حساس ہے، لیکن اس کے اشارے پچھلی دہائیوں سے موجود ہیں کہ ریاض اسلام آباد پر اس ضمن میں بھروسہ کرتا ہے۔
یہ دفاعی معاہدہ نہ صرف پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو ایک نئی جہت دیتا ہے بلکہ مسلم دنیا کے لیے بھی ایک یاد دہانی ہے کہ مشترکہ چیلنجز کا مقابلہ صرف اتحاد اور باہمی تعاون سے ممکن ہے۔ ادھر فلسطین اور کشمیر کے مسئلے پر مشترکہ مواقف اور خطے میں طاقت کا نیا توازن اس پیش رفت کو مزید نمایاں بناتا ہے۔ تو ویورز، تاریخ نے آج ایک نیا موڑ لے لیا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کا یہ دفاعی اتحاد صرف انڈیا کے لیے نہیں بلکہ ان سب کے لیے وارننگ ہے جو مسلمانوں کی طاقت کو کمزور سمجھتے ہیں۔ انڈیا برسوں کی محنت کے بعد بھی سعودی عرب کو اپنے کیمپ میں نہ لا سکا اور اب وہی سعودی عرب پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ یہ صرف ایک معاہدہ نہیں، یہ پیغام ہے کہ اگر پاکستان پر حملہ ہوگا تو ریاض سے بھی جواب آئے گا۔ یاد رکھیں، طاقت پیسے اور ہتھیاروں سے نہیں بلکہ اتحاد اور عزم سے بنتی ہے، اور آج یہ اتحاد بن چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انڈیا اس بڑے دھچکے کے بعد سنبھلے گا یا گھٹنے ٹیک دے گا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ فی الوقت مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔